نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الحج يا أيها الناس اتقوا ربكم اے لوگو تقوی کرو ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری کرو ربکم تمہارے رب کی اِنَّا بِشَتْ زَلْزَلَتَ السَّاعَةِ شَيْءٌ عَظِيمٌ زلزلہ السَّاعَةِ اس خاص گھڑی کا زلزلہ اس گھڑی کا شَيْءٌ ایک چیز ہے عَظِيمٌ بہت بڑی يَوْمَ دِن تَرَوْنَهَا رَا حَمْزَا يَا تم دیکھو گے اس کو تذہلو وہ بھول جائیں گی وہ غافل ہو جائے گی وہ بھول جائے گی وہ غافل ہو جائے گی کل مرضعت ہر ایک دودھ پلانے والی را زواد عین رضاعت اسی سے ہے ہر ایک دودھ پلانے والی عما رضاعت سے جو ارغزوات اس نے دودھ پلایا یا وہ جسے دودھ پلا رہی ہوگی وَتَزَعُ اور وہ رکھ دے گی وَاوْ زُوَادْ عَيْن اور وہ رکھ دے گی گرا دے گی وَاوْ زُوَادْ عَيْن کا مطلب اوپر سے کسی چیز کو نیچے وضع کر دینا رکھ دینا وہ رکھ دے گی قُلَّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَحَ ہر ایک حمل والی کلو ہر ایک ذات حملن حمل والی حملہا حمل اس کا بوجھ اس کا وَتَرَ النَّاسَ اور تم دیکھو گے لوگوں کو وَتَرَا اور تم دیکھو گے النَّاسَ لوگوں کو سُکَارَا نشے میں مدھوش وَمَا هُمْ بِسُكَارَا اور نہیں وہ ساتھ نشے میں وَا اور مَا نہیں ہُمْ وہ بِسُكَارَا ساتھ نشے میں وَلَاكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ اور لیکن عذاب اللہ کا سخت ہے شدید ہے شین دال دال وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ مَنْ جُو يُجَادِلُ جِيم دَال لَام وہ جھگڑا کرتا ہے وہ جدال کرتا ہے فِي اللَّهِ اللہ کے معاملے میں بِغَيْرِ عِلْم بغیر کسی علم کے بغیر بغیر کا مطلب کیا ہے ساتھ علاوہ یا ساتھ سوائے عِلْمٍ کسی علم کے وَيَتَّبِعُ اور وہ پیروی کرتا ہے وہ پیچھے چلتا ہے تَابَعِن وَيَتَّبِعُ اور وہ پیروی کرتا ہے وہ پیچھے چلتا ہے کُلَّا ہر ایک شَيْطَانِ مَرِيد شیطان مردود کی شیطان سرکش کی قُتِبَ عَلَيْهِ لکھ دیا گیا ہے اوپر اس کے مقرر کر دیا گیا ہے فرض کر دیا گیا ہے لکھ دیا گیا ہے اوپر اس کے انہو کہ بے شک وہ انہ انہ کا مطلب بے شک اور انہ کا مطلب کہ بے شک من تولاہو جو وہ ولی بنائے گا من جو تولاہ وہ ولی بنائے گا وہ دوست بنائے گا اس کو کس کو وہ کی ضمیر شیطان کی طرف ہے فَأَنَّهُ يُظِلُّهُ پس بے شک وہ فَا پس اَنَّهُ کہ بے شک وہ يُظِلُّهُ وہ گمراہ کر دے گا وہ بھٹکا دے گا ہو اس کو وَيَحْدِهِ إِلَىٰ عَذَابِ السَّعِيرِ اور وہ ہدایت دے گا اس کو
اور وہ رہنمائی کرے گا اس کی کس کی وہ جس نے شیطان کو اپنا ولی بنایا تھا اور وہ رہنمائی کرے گا وہ ہدایت دے گا اس کو الہ طرف عذاب سعیر بھڑکتی ہوئی آگ کے عذاب کی طرف سین عین را یا ایھا الناس اے لوگو ان کنتم اگر ہو تم فی ریب کسی شک میں فی بیچ میں ریب کسی شک کے من البعث باس با عین سا باسا کا مطلب ہوتا ہے نئے سرے سے زندہ کرنا نئے سرے سے زندہ کرنا دوبارہ پیدا کرنا نئے سرے سے اٹھا کھڑا کرنا اے لوگو اگر ہو تم کسی شک میں دوبارہ اٹھائے جانے سے فَإِنَّا پس بے شک ہم خَلَقْنَاكُمْ بنایا ہم نے تم کو خَلَقْنَاكُمْ تخلیق کیا بنایا ہم نے تم کو مِن تُرَابٍ مٹی سے خشک مٹی سے ثُمَّ پھر مِن نُطْفَةٍ نُطْفے سے بوند قطرہ نطفہ ثُمَّ مِن عَلَقَةٍ پھر جمے ہوئے خون سے علقہ جمے ہوئے خون سے خون کے لوتھڑے سے ثم من مضغۃ پھر مضغہ بوٹی گوشت کا ٹکڑا بوٹی مخلقۃ تخلیق کی جانے والی صورت بنائی جانے والی مضغۃ مخلقۃ بوٹی شکل صورت والی گوشت کا لوتھڑا خلق یا شکل یا صورت والا وغیر مخلقت اور سوائے شکل والا یا علاوہ یا سوائے کسی شکل والا اللہ نے یہ سب کچھ کیوں کیا لینبینا تاکہ ہم بیان کریں تاکہ ہم ظاہر کریں روٹ ورڈ کیا ہے با یا نون تاکہ ہم ظاہر کریں تاکہ ہم بیان کریں لکم واسطے تمہارے وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ اور ہم ٹھہرائیتے ہیں قاف را را قرار دینا اور ہم ٹھہراتے ہیں رحموں میں اور ہم ٹھہراتے ہیں ہم قرار دیتے ہیں رحموں میں ما نشاء جسے ہم چاہتے ہیں الی اجل مسمن طرف ایک مقررہ میعاد کے طرف اجل ایک میعاد مسمن مقررہ فکسڈ پری ڈیسائیڈڈ ثم نخرجکم پھر ہم نکالتے ہیں تم کو پھر ہم نکالتے ہیں یا نکالیں گے مضارع ہے نا تو دونوں ترجمے آ جاتے ہیں پھر ہم نکالیں گے یا نکالتے ہیں تم کو طفلن طفل کہتے ہیں چھوٹا سا بچہ چھوٹا سا بچہ چھوٹی عمر کا بچہ پھر ہم نکالتے ہیں یا نکالیں گے تم کو ایک بچہ سما تاکہ لتبلغو تاکہ تم پہنچ جاؤ با لام غین تاکہ تم پہنچ جاؤ اشدکم جوانی کو تمہاری شین دال دال شدید عمر شدید طاقت شدید قوت شدید حافظے والی عمر جوانی کو تمہاری وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى اور تم میں سے کچھ وفات کر دیا جاتا ہے اور تم میں سے کچھ وفات کر دیا جاتا ہے وَمِنْكُمْ اور تم میں سے مَنْ يُرُدُّ کچھ وہ لوٹایا جاتا ہے وہ پلٹایا جاتا ہے
پہنچایا جاتا ہے الى ارض للعمر طرف سب سے زیادہ ارزل یا ذلیل عمر کے سب سے بدترین عمر کے ارزل کیوں لکیلا تاکہ نام یا علما وہ جانے من بعد علم شیع علم کے بعد کچھ تاکہ نہ وہ جانے علم کے بعد کچھ وَتَرَى الْأَرْضَ اور تم دیکھو گے یا تم دیکھتے ہو زمین کو حامدتن خشک سوکھی ہوئی بجھی ہوئی جیسے آگ بجھ جاتی ہے تو کیا ہوتے ہیں اس کے اندر جو اس کی خاک ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے وہ بالکل خشک ہوتی ہے بجھی ہوئی خشک سوکھی ہوئی اور تم دیکھتے ہو زمین کو بجھی ہوئی خشک فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ پس تب اتارتے ہیں ہم نازل کرتے ہیں ہم فَا پس اِذَا تَبْ أَنزَلْنَا اتارتے ہیں نازل کرتے ہیں ہم عَلَيْهَا الْمَاءَ اوپر اس کے پانی اَحْتَزَّتْ ہازازا ہلنا حرکت کرنا جنبش کرنا پھر وہ ہلتی ہے اس میں زندگی کی حرکت آتی ہے ابھرتی ہے ہلتی ہے حرکت کرتی ہے جنبش کرتی ہے وربت رو با واو ربو کا مطلب ہوتا ہے بڑھنا بڑھنا پھلنا پھولنا گرو کرنا فلرش کرنا ربا اسی سے ہے رب بھی اسی سے ہے رب کیا کرتا ہے ربوبیت کرتا ہے تو لہٰذا وہ کیا کرتی ہے ربت وہ پھول جاتی ہے وہ بڑھتی ہے وہ گرو کرتی ہے یہ سب کیفیتیں کس کی بتائی جا رہی ہیں زمین کی زمین پہلے کیا تھی اس کے اندر کوئی زندگی کا اثر نہیں تھا وہ ایسے جیسے بجھی ہوئی تھی اور پھر اس پر بارش نازل ہوئی وہ کیا ہوا اس کے اندر حرکت آگئی زندگی کے اثرات آگئے جنبش ہونے لگی زمین تو نہیں ہلتی نا اس کے اندر حشرات و لرز ہلتے ہیں زمین پھٹتی ہے اس میں سے اثرات نکلتے ہیں وربت اور وہ بڑھنے لگی پھلنے لگی پھولنے لگی وانبتت اور اس نے کیا کیا اس نے اگایا نون باتا اردو کا لفظ کیا ہے نباتات اور وہ اگاتی ہے یا اس نے اگایا من کل زوج بحیج ہر ایک جوڑے میں سے بحیج با ہا جیم رونق والا با رونق یا رونق والا ذالکا یہ بین اللہ ہوا الحق ساتھ کہ بے شک بازربی کا مطلب ساتھ انہ کہ بے شک اللہ وہ الحق حق ہے وَأَنَّهُ يُحْيِ الْمَوْتَى اور کہ بے شک وہ زندگی دیتا ہے وہ زندہ کرتا ہے وہ حیات دیتا ہے الْمَوْتَى مردوں کو وَأَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ اور کہ بے شک وہ انہو اور کہ بے شک وہ علا اوپر کلے ہر ایک شئین چیز کے قدیر قدرت رکھنے والا ہے وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ اور کہ بے شک وہ گھڑی اور کہ بے شک وہ گھڑی اور یہاں پہ ساعت سے مراد کیا ہے وہ قیامت کی گھڑی اور کہ بے شک وہ گھڑی آتیتن آنے والی ہے روٹ ورڈ کیا ہے حمزہ تا یا لا ریب فی اس میں کوئی شک نہیں وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَن فِي الْقُبُورِ اور کہ بے شک اللہ اور کہ بے شک اللہ وہ دوبارہ زندہ کرے گا وہ اٹھا کھڑا کرے گا جو بیچ قبروں میں قبر کی جمع قبور وَمِنَ النَّاسُ وَا اور مِنَ النَّاسِ لوگوں میں سے مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ من جو یا کچھ
یجادلو وہ جھگڑا کرتا ہے وہ بحث کرتا ہے فی اللہ اللہ کے معاملے میں بیچ اللہ کے معاملے میں بغیر علم بغیر کسی علم کے ولا حدن اور نہ کوئی ہدایت ولا کتاب منیر اور نہ کوئی کتاب نور والی لوگوں میں سے جو وہ بحث کرتا ہے جو وہ جدال کرتا ہے اللہ کے معاملے میں بغیر کسی علم کے اور نہ کوئی ہدایت اور نہ کوئی کتاب روشن نور والی ثانی عائف رہی وہ دہرا کرتا ہے موڑ لیتا ہے دہرا کرتا ہے موڑ لیتا ہے اطفیہی عین تو فا جسم کے یا بدن کے ایک طرف کے حصے پہلو کروٹ یا جسم یا بدن کے ایک طرف کے حصوں کو کہتے ہیں وہ دہرا کرتا ہے وہ موڑ لیتا ہے پہلو یا کروٹ اس کی یہ کیا ہے تکبر کی علامت ہے لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ تاکہ وہ گمراہ کر دے تاکہ وہ بھٹکا دے تاکہ وہ گمراہ کر دے اللہ کے راستے سے ان سے سبیل اللہ راستے سے اللہ کے لَهُ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ واسطے اس کے بھی دنیا میں رسوائی ہے لَهُ واسطے اس کے فی بیچ الدنیا دنیا میں خزیون رسوائی ہے ذلت ہے وَنُزِيقُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَذَابَ الْحَرِيقِ اور ہم چکھائیں گے اس کو ذائقہ ذوق اور ہم چکھائیں گے اس کو يَوْمَ الْقِيَامَةِ قیامت کے دن عذاب الحریق عذاب جلنے کا ہا رو قوف حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے پیچھے ہم نے دیکھا تھا کہ وہ جب بچھڑے کو جلایا تھا تو انہوں نے کیا کہا تھا حرکوہو جلا دو اس کو ہا رو قوف قیامت کے دن جلا دیے جانے کا عذاب ذالکہ یہ کیا یہ انجام بِمَا قَدَّمَتْ يَدَاقَ ساتھ جو آگے بھیجا قدمت قدم کہاں جاتے ہیں اللہ کی کہ کوئی الٹا چل رہا ہو سیدھا چلنے والے کا قدم کہاں جاتا ہے آگے بِمَا قَدَّمَتْ ساتھ جو آگے بھیجا يَدَاقَ تیرے ہاتھوں نے تیرے وَأَنَّ اللَّهَ اور کہ بے شک اللہ لَيْسَ نہیں بِظُلَّامِ لِلْعَبِيدِ ظُلَّام کس کا فعال ظلم کرنے والا اور کہ بے شک اللہ لَيْسَ نہیں بِظُلَّامِ ساتھ کوئی ظلم کرنے والا لِلْعَبِيدِ واسطے بندوں کے وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ کچھ یا جو مَنْ جو یا کچھ يَعْبُدُ وہ عبادت کرتے ہیں وہ عبادت کرتا ہے اللہ کی علا اوپر حرفن اوپر ایک کنارے کے بارڈر لائن اور لوگوں میں سے جو وہ عبادت کرتا ہے اللہ کی اوپر ایک کنارے کے فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ بس اگر پہنچے اس کو کوئی بھلائی صوابہ کا مطلب پہنچنا ملنا to get to receive بس اگر پہنچے اس کو خیر ان کوئی بھلائی نتمان بہی وہ مطمئن ہو جاتا ہے وہ مطمئن ہو جاتا ہے پرسکون ہو جاتا ہے satisfied ہوتا ہے contented ہوتا ہے ساتھ اس کے وَعِنَ صَوَابَتُ اور اگر پہنچے اس کو اور اگر ملے اس کو یا پہنچے اس کو فتنتن کوئی فتنہ کوئی آزمائش کوئی تکلیف انقلب علی وجہہ وہ پلٹ جاتا ہے وہ پلٹ جاتا ہے علی وجہہ اوپر اس کے چہرے کے
خسرت دنیا والا آخرہ, خسارہ ہے دنیا میں اور آخرت میں, اس نے خسارہ اٹھایا, نقصان یا گھاٹا اٹھایا دنیا میں اور آخرت میں. ذالکہ ہو الخسران المبین, یہ ذالکہ یہ ہوا وہ الخسران المبین, خسارہ ہے گھاٹا ہے کھلم کھلا اعلانیا. یدعو وہ پکارتے ہیں, دال عین واو دعوت دعا, اسی صحیح ہے نا, یدعو وہ پکارتے ہیں, من دون اللہ سے سوائے اللہ کے, ما لا یزرہ ما جو لا نہیں, یزرہ وہ ضرر دیتے وہ نقصان دیتے اس کو, وما لا اور نہیں وہ, ینفعہ وہ نفع دیتا اس کو, وہ فائدہ دیتا وہ نفع دیتا اس کو. ذالکا یہ ہوا الظلال البعید, وہ ہوا وہ الظلال البعید, گمراہی ہے دور کی, گمراہی ہے دور کی. یدعو اور وہ پکارتے ہیں, لمن واسطے جو, ضرہ ضرر دیتا ہے نقصان دیتا ہے اس کو, اقرب من نفعہ زیادہ قریب ہے, اقرب زیادہ قریب ہے, قفرابا من نفعہ اس کے نفع سے, لبئس المولا ولبئس العشیر. لام زبر لا کا مطلب البتہ, بئس برا, البتہ برا ہے, مولا ولی ساتھی, ولبئس العشیر اور البتہ برا ہے رفیق ہم. ان اللہ یدخل الذین آمنوا, ان بے شک, ان اللہ بے شک اللہ, یدخل وہ داخل کرے گا, الذین آمنوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں, وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے ہیں اچھے, جنات باغات تجری وہ جو جاری ہیں, من تحتها الانہار نیچے اس کے نہریں, ان اللہ یفعل ما یرید بے شک اللہ, ان بے شک اللہ, یفعل وہ کرتا ہے, فا عین لام ما جو, یرید وہ چاہتا ہے, یرید کا روٹ ورڈ را واو دال, جو وہ ارادہ کرتا ہے جو وہ چاہتا ہے. من کانا, من جو, کانا وہ ہے, یظنّ وہ گمان کرتا ہے, وہ خیال کرتا ہے, وہ گمان کرتا ہے, ان یہ کہ, لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ, لن ہرگز نہیں, لن ہرگز نہیں, ینصرہ ینصرہ اللہ وہ مدد کرے گا, نون سواد را وہ مدد کرے گا, ہو اس کی, اللہ دنیا میں, والآخرہ آخرت میں, فلیمدد بس چاہیے کہ وہ بڑھا لے, دراز کر لے. مد کس کو کہتے ہیں؟ لمبا کرنا, کھینچنا. بس چاہیے کہ وہ بڑھا لے, وہ دراز کر لے, بسبب ان السمائے ساتھ کوئی رسی, ساتھ کوئی رسی, ال السمائے طرف آسمان کے,
آیت کو پھر سے شروع سے لیں. جو کوئی وہ ہے وہ گمان کرتا ہے یہ کہ ہرگز نہیں وہ مدد کرے گا اللہ اس کی آخرت دنیا میں اور آخرت میں, بس چاہیے کہ وہ بڑھا لے, وہ دراز کر لے, وہ لمبی کر لے ساتھ کوئی رسی طرف آسمان کے. ثم پھر ثم یقطع, پھر چاہیے کہ وہ کاٹ دے. قوف توا عین, پھر چاہیے کہ وہ کاٹ دے. فلینظر, بس چاہیے کہ وہ دیکھے. حل یذہبن قیدہ, کیا وہ لے جا سکتی ہیں, وہ دور کر سکتی ہیں, وہ ہٹا سکتی ہیں چال اس کی. حل کیا, یذہبن ذال ہا با, ذہبا کا مطلب ہوتا ہے چلے جانا, نکل جانا. کیا وہ لے جا سکتا ہے, کیا وہ نکال سکتا ہے, لے جا سکتا ہے. قیدہ چال اس کی, ما یغیظ, جو وہ غصہ کرتا ہے, جو وہ غضب یا غصہ ہے اس کا. وقذالک, اور اسی طرح. انزل اللہ آیات بینات, نازل کیا ہے ہم نے اس کو روشن نشانیوں میں. وَأَنَّ اللَّهَ يَهْدِ مَنْ يُرِيدُ, اور کہ بے شک اللہ وہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا, بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے. والذین ہادو, اور وہ لوگ جو یہودی ہوئے. والصابئین, اور سارے کے سارے صابی. والنصارا, اور عیسائی, نصرانی عیسائی. والمجوسا, اور مجوسی. الذین اشرکوا, وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا. ان اللہ, بے شک اللہ. یفصل بینہم یوم القیامت, وہ فیصلہ کر دے گا. فا صاد لام, وہ فیصلہ کر دے گا درمیان ان کے قیامت کے دن. ان اللہ, بے شک اللہ. علی کل شیء شہید, اوپر ہر چیز کے گواہ ہے. الم ترا, کیا نہیں تم نے دیکھا. ان اللہ, کہ بے شک اللہ. یسجدو, وہ سجدہ کرتے ہیں. لہو, واسطے اس کے. من فی السماوات و من فی الارض, جو بیج آسمانوں کے اور جو بیج زمین کے. جو بیج آسمانوں کے, وا اور من, جو, فی, بیچ, الارضی, زمین کے. وَالشَّمْسُ, اور سورج. وَالْقَمَرُ, اور چاند. وَالنُّجُومُ, اور ستارے. وَالْجِبَالُ, اور پہاڑ. وَالشَّجَرُ, اور درخت. وَالدَّوَابُ, اور سارے کے سارے چوپائے. دال بابا, دبیب کہتے ہیں اس جانور مویشی کو جو نرم چال چلتا ہے. اور چوپائے. وقصیر من الناس, اور بہت سے لوگوں میں سے. اور بہت سے من الناس لوگوں میں سے. وقصیر, اور بہت سے. حق علیہ العذاب, حق ہو گیا اوپر ان کے عذاب. وَمَنْ يُخِنِ اللَّهُ, اور جسے وہ رسوا کر دے اللہ. ہا واو نون, اور جسے وہ رسوا کر دے اللہ. فَمَا لَهُ, پس نہیں واسطے اس کے. مِن مُقْرِمٍ, کوئی عزت دینے والا. قاف را میم, اللہ کی صفت ہے کریم, اکرم, اکرام. پس نہیں واسطے اس کے
من مقرمن کوئی عزت دینے والا تقریم کرنے والا ان اللہ یفعل ما یشاء ان بے شک اللہ یفعل وہ کرتا ہے ما جو یشاء وہ چاہتا ہے ہذانی یہ دونوں ہذانی تثنیہ کے لیے آ رہا ہے دو کے لیے آ رہا ہے یہ دونوں حسمانی دونوں جھگڑا کرنے والے ہیں حسود میم حسما کہتے ہیں جھگڑے کو بخاری کی وہ حدیث ہے نا منافق کی چار علامتیں ہیں ایسا حسما جب وہ جھگڑا کرتا ہے فجرا پھٹ پڑتا ہے حسود میم جھگڑا حسمانی یہ دونوں لڑنے والے ہیں دو مخالف ہیں نختا سمو وہ دونوں جھگڑا کرتے ہیں وہ دونوں لڑائی کرتے ہیں فی رب بہم بیچ ان کے رب کے فلذین کفروا پس وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا قطعت کاٹ دیے گئے ہیں کاٹ دیے گئے ہیں قاف تو عین سیاب من النار سیابن کچھ کپڑے ثوب کہتے ہیں لباس کو کپڑوں کو کپڑے من النار آگ سے یعنی وہ لوگ جو قیامت کے بارے میں جھگڑا کرتے ہیں مانتے نہیں ہیں ان کے لیے جہنم کے آگ کے کپڑے کاٹے جا چکے ہیں اللہم اجرنا من النار یہ سب وہ ڈالا جائے گا انڈیلا جائے گا پور کیا جائے گا وہ انڈیلا جائے گا من فوقی رعوسہم الحمیم من سے فوقی اوپر رعوسہم ان کے سروں کے الحمیم کھولتا ہوا پانی یسہرو استغفر اللہ سواد ہا را گل جانا گل جانا پگل جانا بہ جانا میلٹ ہو جانا وہ گل جائیں گی وہ گل جائیں گی پگل جائیں گی بہ جائیں گی بھی ساتھ اس کے ما فی بطونہم جو بیچ ان کے پیٹوں کے ان سروں کے اوپر کھولتا ہوا پانی جب ڈالا جائے گا تو ان کی پیٹوں کی آنتیں جو ہیں وہ گل جائیں گی ما جو فی بیچ بطونہم ان کے پیٹوں کے والجلود اور کھالیں وَلَهُمْ مَقَامِعُمْ اور واسطے ان کے ہتھوڑے روٹ ورڈ کیا ہے قاف میم عین آپ نے اردو میں سنا ہوگا قلع قما کرنا اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو ختم کرنا ڈیمولش کرنا ختم کرنا فنش کر دینا مقامعوں کسی چیز کو ختم کر کے مار مار کے توڑ کر ختم کر دینے والے مقامعوں ہتھوڑے اور واسطے ان کے گرز یا ہتھوڑے من حدید لوہے کے کلما جب کبھی whenever whatever wherever ارادو وہ ارادہ کریں گے ایا خرج منہا یہ کہ وہ نکل جائیں وہ خارج ہو جائیں وہ نکل جائیں منہا اس میں سے من غم سے عیدو فیہا وہ لوٹا دیے جائیں گے وہ لوٹا دیے جائیں گے عادہ کیے جائیں گے اس میں کس میں جہنم کی آگ میں وَذُوقُ عَذَابَ الْحَرِيقُ اور وہ چکھیں گے وَذُوقُ اور چکھو عذاب الحریق عذاب جلنے کا اور چکھو عذاب جلنے کا اِنَّ اللَّهَ بِشَكَ اللَّهَ
يُدْخِلُ الَّذِينَ عَامَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وہ داخل کرے گا الَّذِينَ ان لوگوں کو جو آمنوا ایمان لائے وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اور انہوں نے عمل کیے اچھے نیک جنات ان باغات میں تجری وہ جاری ہیں وہ بہتی ہیں من تحتها الانہار نیچے اس کے نہریں يُحَلَّوْنَا حَلَمْ لَمْ پہنانا اتارنا وہ پہنائے جائیں گے پہنیں گے نہیں پہنائے جائیں گے یحلونا پیش ہے نا وہ پہنائے جائیں گے فیہا اس میں کس میں جنت میں من اساورا کنگنوں میں سے من ذہبن سونے کے ولؤلؤن اور موتی یعنی سونے اور موتیوں کے کنگنوں کو پہنائے جائیں گے وَلِبَاسُمْ اور لباس ان کے کن کے جنتیوں کے جہنمیوں کے تو آگ کے ہیں نا ان کے کس کے ہیں وَلِبَاسُمْ اور لباس ان کے فِيهَا حَرِير بیچ اس کے حریر کے ہوں گے حریر ایک خاص قسم کا جنت کا ریشم ہے باریک ریشم وَحُدُو اور وہ ہدایت دیے گئے تھے اِلَطْوَيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ طرف پاکیزہ بات کے بَهُدُو اور وہ ہدایت دیے گئے تھے اِلَى صِرَاطِ الْحَمِيدِ طرف تعریف کیے جانے والے راستے کے اِنَّ الَّذِينَ قَفَرُوا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وَيَسُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ اور وہ روکتے ہیں اللہ کے راستے سے وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ اور مسجدِ حرام سے الَّذِي جَعَلْنَاهُ لِلنَّاسِ سَوَاءً مسجدِ حرام الَّذِي وہ جو جَعَلْنَاهُ بنایا ہم نے اس کو لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے سوان برابر ہے کیا برابر ہے خانہ کعبہ مسجد حرام حدود حرم برابر ہیں الْعَاقِفُ فِيهِ رہنے والا کٹنے والا ٹکنے والا اس میں والبادی اور باہر سے آنے والا یعنی مسجد حرام جو ہے وہ قیام کے لیے لوکل ریزیڈنٹس اور باہر سے آنے والوں کے لیے برابر ہے وَمَنْ يُرِد اور جو کوئی وہ ارادہ کرے گا فِيهِ اس میں بِالْحَادٍ ساتھ کسی ٹیڑ کا بِظُلْمٍ ساتھ کسی ظلم کا نُزِقْهُ مِنْ عَذَابٍ عَلِيمٍ ہم چکھائیں گے اس کو دردناک عذاب میں سے ہم چکھائیں گے اس کو دردناک عذاب میں سے وَا اور اِذْ جَبْ بَوَعْنَا ٹھکانہ دیا ہم نے لِعِبْرَاهِيمَ واسطے ابراہیم علیہ السلام کے مَقَانَ الْبَيْتِ مکان یا جگہ گھر کی البیت کونسا ہے خاص گھر خانہ کعبہ کی لیے آ رہے ہیں مکان البیتی جگہ یا ٹھکانہ گھر کا اللہ تو شرک یہ کہ نہ تو شرک کر یہ کہ نہ تو شریک کر بی ساتھ میرے شیئن کچھ وطہیر طہارا طہارت اور پاکی طہر کیا ہے فعل امر ہے اور تو پاک صاف رکھ تو طہارت کا اہتمام کر تو پاک صاف رکھ بیتی
میرے گھر کو لِتْطَوَائِفِينَ واسطے طواف کرنے والوں کے وَالْقَائِمِينَ اور کھڑے ہونے والوں کے قیام کرنے والوں کے وَالرُّقَّعِ السُّجُود اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے وَأَذِّن اور اعلان کر دے فِي النَّاسِ بیچ لوگوں کے بِالْحَجِّ ساتھ حج کا یَأْتُو کا وہ آئیں گے پاس تیرے حمزہ تا یا یا تو وہ آئیں گے پاس کا تیرے رجالن پیدل پیدل رو جیملا مرد کے لیے بھی آتا ہے اور پاؤں کے لیے بھی آتا ہے وہ آئیں گے پاس تیرے پیدل وعلا اور اوپر کل زوامرن ہر ایک اونٹنی کے اور زوامرین بنیادی طور پر اس اونٹنی کے لیے آتا ہے جو بہت زیادہ دوڑنے یا لمبے تیز سفر کی وجہ سے بہت دبلی پتلی ہو گئی ہو طویل سفر کی مشقت اور طویل دورانیے کے چلنے اور دوڑنے کی وجہ سے جو اونٹنی بہت دبلی ہو جاتی ہے اس کے لیے آتا ہے اور اوپر ہر ایک پتلی دبلی اونٹنی کے مطلب کیا ہے دور دراز سے سفر کر کے آئیں گے من کل فج عمیق اور ہر ایک راستے سے گہرے اور ہر کھلے راستے سے عمیق گہرے کیوں آئیں گے حج کا اعلان کرو لوگ قریب سے دور سے پیدل سواریوں پر ہر طریقے سے آئیں گے لِيَشْهَدُ مَنَافِعَ لَهُمْ تاکہ وہ گواہ ہو جائیں تاکہ وہ حاضر ہو جائیں گواہ ہو جائیں جمع ہو جائیں مَنَافِعَ لَهُمْ فائدے کی جگہ یا فائدے کا وقت واسطے ان کے وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ اور وہ ذکر کریں وہ یاد کریں اللہ کے نام کو فی ایام معلومات بیچ دنوں میں معلومات جانے بوجھے جن کا علم ہے جانے بوجھے علا اوپر ما جو رزقہم رزق دیا ان کو من بحیمت الانعام مویشی چوپایوں میں سے مم سے بہیمت الانعام مویشی چوپایوں میں سے فَقُلُو پس کھاؤ حمزہ کاف لام پس کھاؤ منہا اس میں سے وَعَتِعِمُ اور کھلاؤ اور کھلاؤ الباعث الفقیر برے حال والے فقیر کو بدحال فقیر کو ثم یقضوا پھر چاہیے کہ وہ پورا کریں پھر البتہ یا پھر چاہیے کہ وہ پورا کریں وہ دور کریں تفسہم میل کچیل گندگی ان کی میل کچیل گندگی ان کی ثقافت اسی سے یہ وَلْيُوفُ نُذُورَهُمْ اور چاہیے کہ وہ پورا کریں وفا کریں پورا کریں مکمل طریقے سے ادا کریں نُذُورَهُمْ نظروں کو ان کی وَلْيَتَّوَّفُ بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ اور چاہیے کہ وہ طواف کریں اور چاہیے کہ وہ طواف کریں اس کے گرد گھومیں چکر لگائیں کس کے ساتھ بیت العتیق پرانے گھر کے قدیم گھر کے عین تا قوف ایک تو پرانے کے لیے آتا ہے قدیم کے لیے آتا ہے اور آزاد کے لیے بھی آتا ہے اور عزت والے کے لیے بھی آتا ہے
قدیم پرانا عزت والا اور آزاد ذالکا یہ وَمَنْ يُعَذِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ جو کوئی وہ تعظیم کرتا ہے جو کوئی وہ عزت کرتا ہے تعظیم کرتا ہے اللہ کی حرمتوں کی فَهُوَ خَيْرُ اللَّهُ عِنْدَ رَبِّ پس وہ بہتر ہے واسطے اس کے پاس اس کے رب کے وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ اور حلال کر دیے گئے واسطے اس کے مویشی الا سوائے الا سوائے ما جو یتلا تا لام واو پڑھنا جو پڑھا جاتا ہے سوائے جو پڑھا جاتا ہے جو تلاوت کیا جاتا ہے علیکم اوپر تمہارے فجتنبو جیم نون با جنب کہتے ہیں پہلو کو اجتناب کا مطلب ہوتا ہے پہلو تہی کرنا الگ رہنا اجتناب کرنا پہلو تہی کرنا الگ رہنا پس اجتناب کرو اجتناب کا مطلب ہے ٹوٹل پرہیز کرو پہلو بھی قریب نہ لے جاؤ اس کے ٹوٹل ابسٹیننس پس اجتناب کرو الرجسا رجس کہتے ہیں شدید گندگی کو انٹینس ناپاکی پس اجتناب کرو گندگی سے من الاوثانی بتوں کی وجتنب اور اجتناب کرو کس سے قول الزور جھوٹی بات سے بات تو تفسیر میں آئے گی لیکن ذرا ترجمے میں بھی غور کر لیجئے ایک طرف اللہ نے بتوں کی گندگی اور ساتھ ہی جھوٹ ایک ہی لفظ ہے دونوں کے لیے ہے نا کس کے لیے جھوٹ کے لیے بھی اور بت پرستی کے لیے بھی اجتناب کا لفظ ہے تو جھوٹ کتنا انٹینس اور کتنا سویر حکم ہے اس کے لیے یعنی جیسے بتوں کی ناپاکی کو اور بتوں کی شرک اور بت پرستی کی حقیقت کو میں اور آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ کتنا ناپسند کر وہ تو مشرکین مکہ کرتے تو جھوٹ بھی گویا ہم پلہ ہی اتنی ہی بری چیز ہے جتنی بت پرستی گندی چیز ہے حنفاء للہ یکسو ہو کر واسطے اللہ کی حنونفا حنفاء حنیف سے ہے یکسو واسطے اللہ کے غیر مشرکین نبی سوائے یا علاوہ شرک کرنے والے ساتھ اس کے ومن یشرک باللہ اور جو کوئی وہ شریک کرے گا ساتھ اللہ کے اور جو کوئی وہ شریک کرے گا ساتھ اللہ کے فکأنما پس طرح کے بے شک وہ خرا گر گیا خرارا من السماء آسمان سے فتخطفہ الطیر پس اچک لیں اس کو پس وہ اچک لے اس کو اوپر سے کسی چیز کو اٹھا لینا پس وہ اچک لے اس کو پرندے او یا تحوی بہ الریح یا وہ اڑا لے یا وہ اڑا لے جائے ساتھ اس کے ہوا فی مقام سحیق ساتھ ایک مکان ایک جگہ دور دراز کی ذالکہ یہ وَمَنْ يُعَذِّمْ شَعَائِرُ اللَّهِ جو کوئی وہ تعظیم کرے گا جو کوئی وہ تعظیم کرے گا عزت کرے گا اللہ کی نشانیوں کی شعائر کس کی جمع ہے شعیرہ کی اللہ کی علامتوں کی فَإِنَّهَا پَسْ بِشَكْ وَوْ مَنْ تَقْوَ الْقُلُوبِ جس کا ڈرتا ہے دل پرہیزگاری کرتا ہے دل لَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ واسطے تمہارے بیچ اس میں فائدے ہیں لَكُمْ واسطے تمہارے فِيهَا اس میں منافِعُ نفع ہے فائدہ ہے إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّن طرف ایک میعاد مقررہ کے
طرف ایک میعاد مقررہ ثم پھر محلوہا حلال ہونے کی جگہ حلال ہونے کا وقت یا حلال ہونے کی جگہ الی البیت العتیق طرف قدیم گھر کے الی طرف البیت گھر عتیق قدیم وَلِقُلِّ اُمَّتٍ واسطے ہر ایک امت کے جعلنا بنایا ہم نے منسقن نون سین قاف قربانی منسقن قربانی کا طریقہ قُلْ اِنَّا الصَّلَاةِ وَالنُّسُكِ وَمَحْيَايَا وَمَمَاتِ کہہ دو میری نماز اور میری قربانی نسقی منسقن قربانی کا طریقہ اور واسطے ہر امت کے بنایا ہم نے ایک قربانی کا طریقہ لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ تاکہ وہ ذکر کرے نام اللہ کا تاکہ وہ ذکر کریں نام اللہ کا عَلَى اوپر مَا جو رزقہم رزق دیا ان کو من بحیمت الانعام مویشی چوپائیوں میں سے فَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُمْ وَاحِد پس معبود تمہارا پس معبود تمہارا معبود ایک فَلَهُ أَسْلِمُ پس واسطے اس کے فرما برداری کرو وَبَشِّرِ اور خوشخبری دے دو اور خوشخبری دے دو المحبتین خوباتا خوباتا کا مطلب ہوتا ہے ہلکا ہو جانا کم ہو جانا محبتین کون ہیں جو جھک جاتے ہیں عاجزی کرتے ہیں انکساری کرتے ہیں جھکنے والے کم ہو جانے والے نون ازیومنگ عاجزی کرنے والے اللذین وہ لوگ جو اذا جب ذکر اللہ ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا مخبتین کون ہیں وہ لوگ جو جب ذکر کیا جاتا ہے اللہ کا وجلت لرستے ہیں ڈر جاتے ہیں خوف زدہ ہوتے ہیں کانپتے ہیں لرستے ہیں قلوبہم دل ان کے وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ اور صبر کرنے والے اور صبر کرنے والے علا اوپر ما جو اصابہم پہنچا ان کو ملا ان کو وَالْمُقِيمَ الصَّلَاةِ اور قائم کرنے والے نماز کے قائم کرتے ہیں نماز کو وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ اور سے جو ہم نے رزق دیا ہم نے ان کو مِمَّا سے جو رزقناہم رزق دیا ہم نے ان کو ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں والبودنا اور بڑے مویشی بڑے جسموں والے مویشی بڑے جسموں والے جانور بریکٹ میں لکھئے اونٹ جعلناہا بنایا ہم نے اس کو لکم واسطے تمہارے من شعائر اللہ نشانیوں میں سے علامتوں میں سے اللہ کی لکم فیہا خیر واسطے تمہارے اس میں خیر ہے بھلائی ہے فَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ پس تم ذکر کرو پس تم ذکر کرو اللہ کے نام کا عَلَيْهَا اوپر اس کے صواف کھڑے ہوئے صف بستہ کھڑے ہوئے فَإِذَا پس جب وَجَبَتْ ٹک جائیں جم جائیں واجب بھی اسی سے ہے جب ٹک جائیں جم جائیں جنوبہا پہلو ان کے یہ اونٹ کی قربانی کا طریقہ بتایا جا رہا ہے کہ جب کھڑے ہوں تو ان کو ذبح تب کرو ان کے گلے میں وہ نیزہ مار کے اور پھر جب ان کے پہلو ٹک جائیں یعنی زمین پر گر جائیں
وجبت اور جب ٹک جائیں جم جائیں پہلو اس کے فَقُلُوا مِنْهَا پس کھا لو اس میں سے پس کھا لو اس میں سے اور کیا کرو وَعَتْعِمُوا اور کھلاؤ تَوْ عَيْن مِيم اور کھلاؤ الْقَانِعَ قناعت کرنے والے کو قَوْفْ نُونْ عَيْن وَالْمُعْتَرَّ اور مانگنے والے کو قناعت کرنے والے کو بھی کھلاؤ اور مانگنے والے کو بھی کھلاؤ قَذَلِكَ اسی طرح سَخَرْنَاهَا مسخر کر دیا ہم نے اس کو مسخر کر دیا تابع فرمان کر دیا ہم نے اس کو لَكُمْ وَاسْتَ تُمْهَارِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ تاکہ تم شکر کرو لَيَّنَا لَلَّهَا نَالَا يَنَالُ پہنچنا لَن ہرگز نہیں ہرگز نہیں وہ پہنچتا ہرگز نہیں وہ پہنچتا اللہ کو لَحُ مُحَا لام حامیم لحم کس کو کہتے ہیں گوشت کو گوشت ان کا کن کا قربانی کے جانوروں کا ہرگز نہیں وہ پہنچتا اللہ کو گوشت ان کا وَلَا دِمَاؤُهَا اور نہ خون اس کا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ تَقْوَى مِنْكُمْ اور لیکن وہ پہنچتا ہے اس کو کس کو اللہ کو اور لیکن وہ پہنچتا ہے اس کو تقوی تم سے قَذَلِكَ اسی طرح سَخَّرَهَا مسخر کر دیا اس کو مسخر کر دیا تابع فرمان کر دیا اس کو لَكُمْ وَاسْتَ تُمْهَارِ لِتُقَبِّرُ اللَّهِ تاکہ تم بڑائی بیان کرو اللہ کی تاکہ تم تکبیر پڑھو اللہ کی عَلَى مَا حَدَاكُمْ اوپر جو اس نے ہدایت دی تم کو وَا اور بَشِّرِ الْمُحْسَنِينَ خوشخبری دے دو احسان کرنے والوں کو محسنوں کو ان اللہ بے شک اللہ یدافعو وہ دفع کرتا ہے وہ دور کرتا ہے ان الذین آمنو وہ مدافعت کرتا ہے ان لوگوں سے جو ایمان لاتے ہیں ان اللہ بے شک اللہ لا یحبو نہیں وہ محبت کرتا قل خوان کفور ہر ایک خائن اور کافر یعنی شکر سے صدق اللہ العظیم